अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, वेलकम बैक। आप देख रहे हैं रमज़ान में बोल। मैं हूं आपका मेज़बान सैयद फ़रहान अली वारिस और ये वक्त हुआ है वज़ाइफ़ का, जिसमें हमारे साथ मौजूद हैं मुफ्ती राना साजिद महमूद साहब। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप? ठीक हैं अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र माशाअल्लाह। है। और हमारे साथ मौजूद हैं मौलाना मुफ्ती अबू मोहम्मद साहब। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम कैसे रहमतुल्लाह। मिजाज? ठीक अल्हम्दुलिल्लाह। माशाअल्लाह। नाज़रीन, आप लोग कॉल करके भी और ईमेल पर भी अपने सवालात भेज सकते हैं जो वज़ाइफ़ के हवाले से हैं। कुछ सवालात जो कल आपने भेजे थे वो हमने आज शामिल कर लिए हैं और जो आप भेजते रहेंगे इंशाअल्लाह वक्त हुआ तो उन सवालात को आपकी इस बज़्म में मौलाना साहब से, मुफ्ती साहब से पूछते रहेंगे। मुफ्ती राना साजिद महमूद साहब, इस्माइल साहब जो हैदराबाद में रहते हैं, उन्होंने कल एक सवाल भेजा था, वो कल हम कर नहीं पाए थे, तो यहीं से शुरू करते हैं कि नींद पूरी नहीं होती। बहुत से लोगों की नींद नहीं पूरी होती ना, तो इस्माइल साहब भी कहते हैं कि मेरी नींद नहीं पूरी हो रही। तो इसके लिए कोई ऐसी दुआ, कोई ऐसा वजीफ़ा बताइए जिससे नींद आराम से आ सके। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत ही प्यारा सेगमेंट है और बहुत ही प्यारा स्टेज सजा है और आज के इस प्रोग्राम की वसातत से मैं ये बात अवामुन्नास तक पहुँचाना चाहूँगा। ये अक्सर व बेशतर घरों का मसला है कि हम सोने के लिए कोशिश करते हैं, बिस्तर पर लेटते हैं, करवटें बदलते रहते हैं, लेकिन हमें नींद नहीं आती है। हमें समझ नहीं आता कि हम करें तो करें क्या। तो हम मोबाइल यूज़ करने में लग जाते हैं, कुछ करते हैं, तो इससे और ज़्यादा तबीयत हमारी गिरावट की तरफ जाती है। देखें, मैं एक कलिमा ऐसा बयान कर रहा हूँ कि उस कलमे को अगर हम अपना विर्द करने का मामूल बना लें सोते वक्त, कि जब हम सो रहे हैं, बिस्तर पर लेटे हैं, नींद नहीं आ रही है, उसे हम जैसे ही पढ़ने लगेंगे कुछ ही लम्हात के बाद ख़ुद ब खुद अल्लाह के हुक्म से नींद आना शुरू हो जाएगी। और नींद भी ऐसी आएगी कि सुकून वाली, इत्मीनान वाली नींद, कि अल्लाह का ज़िक्र हुआ है, अल्लाह के ज़िक्र में तो वैसे ही इत्मीनान और सुकून है। मुफस्सिरीन किराम बयान फरमाते हैं, बिस्मिल्लाहि तवक्कलतु अलल्लाह ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलीय्यिल अज़ीम। बहुत आसान, बिस्मिल्लाहि तवक्कलतु अलल्लाह ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलीय्यिल अज़ीम। जिस वक्त सोने के लिए लेटें, हमें चाहिए कि हम दाहिनी करवट लेते हैं, सीधे हाथ की तरफ करवट लेकर लेटें और लेटने के बाद इस वजीफ़े को पढ़ना शुरू करें। ये कम से कम 11 मरतबा जब हम पढ़ेंगे तो ख़ुद ब खुद इसके असरात हमारे जिस्म पर वारिद होना शुरू होंगे, हमारे जहन के ऊपर वारिद होना शुरू होंगे और कुछ ही लम्हे के बाद हमें नींद आ जाएगी और हम मीठी नींद सो जाएंगे। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। अच्छा, ये बड़ा होता है अब मोहम्मद साहब कि हम अब क्योंकि दौर टेक्नोलॉजी का है, तो वाकई ऐसा ही उन्होंने सही कहा कि मोबाइल हम यूज़ कर रहे होते हैं। क्योंकि अच्छा ये भी होता है ना कि जब हम मोबाइल यूज़ कर रहे हैं या कोई भी चीज़ हम आखिरी वक्त ज़्यादातर देख कर सोएं, तो ख्वाब में भी फिर वही चीज़ें आ रही होती हैं और जहन भी चलता रहता है। और फिर जहन भी सुकून में नहीं आता, क्योंकि बिल्कुल, ज़ाहिर है बिल्कुल। लाइट है ना। इसमें मैं छोटा सा ऐड कर दूं। सवाल आपने किया नींद से मुतल्लिक, जी। तो मुझे एक वक़ूआ याद आया। आजकल हमारे यहाँ पूरे पाकिस्तान में, लेकिन पूरी दुनिया में लोग जिन्नात से, जादू से, सहर से, नज़र बद से बड़े परेशान हैं। तो एक सहाबी तशरीफ़ लाए हुज़ूर नबी करीम अलैहिस्सलातु व तस्लीम के पास। कहा, या रसूलल्लाह, मैं परेशान रहता हूँ, कभी मेरे साथ ये मसला चलता रहता है, कभी। हुज़ूर ने उनकी ज़िंदगी का मामूल पूछा तो फरमाया, आप दिन को कैलूला किया करो। हाँ, कैलूला आपकी सुन्नत है। कैलूले में ज़रूरी नहीं है कि आप सो जाएं, आप वैसे लेट जाएं 10 मिनट 20 मिनट जितना टाइम आपके पास हो। तो फिर हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा, या रसूलल्लाह इसका क्या होगा? फरमाया, जो कैलूला करेगा उस पर जादू का, जिन्नात का, सहर का, नदर बद का कोई असर नहीं होगा। माशाअल्लाह, क्या बात है, क्या बात। अच्छा, एक सवाल और है जो हमारे ईमेल पर आया था मुश्ताक अहमद रावलपिंडी से। वो ये कहते हैं कि मैं जो भी काम करता हूँ वो काम मुकम्मल नहीं हो पाता, यानी मैं कोशिश पूरी करता हूँ लेकिन काम नहीं मुकम्मल हो पाता। तो अमल तो मैं कर रहा हूँ, लेकिन अब कोई ऐसा वजीफ़ा बताइए कि जिससे वो काम मुकम्मल हो जाए। जी बिल्कुल, इसका बहुत ही प्यारा वजीफ़ा है। वजीफ़ा बयान करने से कबल मैं हदीस मुबारक के अल्फाज बयान करूँगा। मुफ्ती साहब भी मौजूद हैं। आक़ाए दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारक है कि कुल्लु अम्रिन ज़ीबालिन लम युब्दा बिहम्दिल्लाहि फ़हुव अक़्ता व अजज़म। कोई भी ऐसा बाबरकत काम या जायज़ काम हम शुरू करने लगें और शुरू करते वक्त हम अल्लाह का नाम न पढ़ें तो वो काम हमेशा नामुकम्मल रहता है, पाया तकमील तक। और इसके दरमियान में जो अगर रुकावटें आ रही हैं या किसी वजह से काम पाया तकमील तक नहीं पहुंच पा रहा है, तो ये रुकावटों को दूर करना और उस काम को पाया तकमील तक पहुंचाना अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़िम्मेदारी है। यानी हर काम शुरू करने से कबल बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम को लाजमी अपना लें, वो काम पाया तकमील तक पहुँचेगा। अच्छा, ये साइमा हैं जो कि मंडी बहाउद्दीन से,
سائمہ، وہ لکھتی ہیں کہ ہم یہ کہتے ہیں کہ اللہ ہمیں اپنے حفظ و امان میں لے لے، اطمینان کیسے ہوگا کہ اللہ ہمیں حفظ و امان میں، ویسے تو اللہ لیتا ہی ہے، بہرحال ان کا سوال ہے، یہ کہہ رہی ہیں کہ اللہ اپنے حفظ و امان میں کیسے ہمیں لے سکتا ہے، ہم وہ کون سا عمل کریں جس سے ہمیں یہ ظاہر ہو جائے کہ واقعی اللہ نے ہمیں اپنے حفظ و امان میں لے لیا ہے۔ دیکھیں یہ اطمینان کی دولت جو ہے نا یہ ہر ایک کو نصیب نہیں ہوتی ہے، یہ اسے نصیب ہوتی ہے جو نماز پنجگانہ کی پابندی کرتا ہے، جو نیک کاموں کی طرف رغبت رکھتا ہے، برائیوں سے دور رہتا ہے اور بالخصوص جھوٹ سے دور رہتا ہے، تو خود بخود اطمینان قلب جو ہے اس کے دل کے اندر اللہ رب العزت القاء فرماتا ہے۔ کوئی بھی کام، کوئی بھی وظیفہ ہم کرتے ہیں یا اپنے آپ کو اللہ رب العزت کے سپرد کرنے کے لیے کوئی وظیفہ پڑھتے ہیں تو اس کے بعد ہمیں یقین نہیں ہوتا کہ ہم پتہ نہیں اللہ کے سپرد ہیں یا نہیں ہیں، یا پتہ نہیں ہماری حفاظت ہو رہی ہے یا نہیں ہو رہی۔ دیکھیں کسی چیز کو کسی کے سپرد کرنے کا مقصد ہی یہی ہوتا ہے کہ ہم یہ آپ کے سپرد کر رہے ہیں، آپ کی اس کی حفاظت کریں، تو ہمیں اطمینان کر لینا چاہیے۔ اب ہمارا کام ختم، جس کے ذمہ ہم نے جو چیز لگائی ہے اب وہ جانے، اس کا کام جانے۔ اسی طریقے سے مفسرین کرام بیان فرماتے ہیں کہ کوئی بھی شخص اور روزانہ اگر اپنی جان، اپنی مال، اپنی عزت، اپنی آبرو، ان تمام چیزوں کو اللہ کے سپرد کر دے اور اپنے گھر سے نکلے کہ باری تعالیٰ تیرے سپرد میں نے اپنی جان، مال، عزت و آبرو کر دی، تو ہی اس کی حفاظت کرنے والا ہے، اب اس شخص کو اللہ کی ذات پر یقین اور اطمینان رکھتے ہوئے اپنے کام میں مشغول ہو جانا چاہیے۔ رب ذوالجلال خود اس بندے کی حفاظت فرمائے گا، اس کے کام کی حفاظت فرمائے گا، اس کے مال کی، اس کے جان کی، ان تمام چیزوں کی وہ رب ذوالجلال خود حفاظت فرمائے گا۔ اور اسی کا میں وظیفہ بیان کروں، مفسرین کرام بیان فرماتے ہیں کہ کوئی بھی شخص کسی بھی چیز کو اللہ رب العزت کے سپرد کرنا چاہے تو گھر سے نکلنے سے قبل وہ یہ دعائیہ کلمات پڑھے کہ لا الہ الا اللہ الملک الحق المبین۔ بہت آسان وظیفے بیان کیے جاتے ہیں تاکہ ذہن میں رہیں اور پڑھ سکیں۔ لا الہ الا هو الملک الحق المبین، گھر سے نکلتے وقت یہ 3 مرتبہ ورد کریں، ورد کر کے ہاتھوں پر دم کر کے اپنے جسم پر پھیر لیں اور گھر کی طرف منہ کر کے پھونک مار دیں۔ اللہ رب العزت اپنے حفظ و امان میں رکھے گا تمام چیزوں کو۔ ابو محمد صاحب، آپ مجھے ایک بریک سے پہلے ایک وظیفہ بتا رہے تھے، میں چاہوں گا کہ آن ایئر ہی وہ بتا دیں۔ بریک سے پہلے جی آپ مجھے بتا رہے تھے نا کہ وہ درود پاک کے حوالے سے کہ جتنا کثرت سے پڑھا جائے۔ جی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا بڑا پیارا فرمان علی شان ہے، البخیل من ذکرت عنده فلم یصلی علیہ۔ دنیا میں بخیل انسان وہ ہے جو میرا نام سنے اور مجھ پر درود نہ پڑھے۔ تو درود پاک کی برکات جو ہیں اس کی بہت زیادہ برکات ہیں، لیکن ایک برکت جو اپنی ذات کا مشاہدہ ہے، تجربہ ہے، 1400 سالہ امت کا اجماع بھی ہے، تجربہ بھی ہے، آپ کا جو کام نہ ہوتا ہو آپ ایک وقت مقرر کریں، جگہ پر بیٹھ جائیں، کوئی سا بھی درود پاک، درود ابراہیمی ہے، جزا اللہ عنا ہے، کوئی بھی درود پاک ایک جگہ مقرر کر کے، وقت مقرر کر کے اللہ کے نبی سے اظہار محبت کرنا شروع کر دیں، موت سے پہلے آپ کا وہ کام ہوگا، موت بعد میں آئے گی۔ اور اور بلکہ یہ تو ایک حدیث کہ ہر عبادت جو ہے وہ اللہ کے لیے کی جاتی ہے، یہ ایسی ایک عبادت ہے درود پاک پڑھنا کہ جس میں خود اللہ بھی شامل ہوتا ہے۔ بالکل۔ تو سوچئے جس کام میں اللہ شریک ہو، جس کام میں اللہ آپ کے ساتھ شامل ہو جائے تو اس کی برکتیں کتنی ہوں گی۔ اور دیکھیں آپ درود پاک قطع کلامی معاف، درود پاک ہی وہ عبادت ہے جس کی وجہ سے ہر عبادت قبول ہوتی ہے۔ بے شک ابھی جتنے وظائف آپ نے بتائے یا مفتی ساجد صاحب نے بتایا، ہر وظیفے سے پہلے آپ کہتے ہیں کہ درود پاک پڑھیں گے، درود پاک ضروری ہر چیز کے لیے۔ جی بسم اللہ، کیا کہیں؟ میں یہ عرض کرنا چاہوں گا، مفتی صاحب نے بہت پیاری بات بیان فرمائی، اس میں ایک چیز ایڈ کروں گا، یہ جو مفتی صاحب نے حدیث مبارکہ بیان فرمائی ہے نا، یہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم جب ممبر پر تشریف لے جا رہے تھے، پہلی سیڑھی پر قدم رکھا فرمایا آمین، دوسری سیڑھی پر قدم رکھا فرمایا آمین، تیسری پر رکھا فرمایا آمین۔ صحابہ کرام نے پوچھا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ اس سے قبل تو ہم نے نہیں دیکھا، کیا ماجرا؟ فرمایا کہ جبرائیل امین آئے میرے پاس اور آن کر کے جبرائیل امین نے میرے سامنے 3 بددعائیں رکھیں اور ان کے اوپر میں نے آمین کہا۔ صحابہ کرام نے عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وہ کون سی بددعائیں؟ فرمایا جس شخص کے سامنے میرا نام نامی اس میں گرامی لیا جائے اور وہ مجھ پہ درود نہ پڑھے ہلاک ہو جائے ایسا شخص۔ جبرائیل امین نے یہ کہا تو میں نے کہا آمین، ایسا ہی ہونا چاہیے۔ یعنی درود پاک کی اتنی فضیلت کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا نام نامی اس میں گرامی لیا جائے اور درود نہ پڑھے کوئی شخص تو ہلاک ہو جائے۔ دوسری جو مین بات میں عرض کرنے لگا ہوں، وہ دوسری سیڑھی پر جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے قدم مبارکہ رکھا تو وہ رمضان المبارک سے متعلق ہے۔ جبرائیل امین نے عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہلاک ہو جائے ایسا شخص
کہ جس کو رمضان جیسا مقدس مہینہ میسر ہو، ملا ہو، اور اس میں وہ اپنی بخشش و مغفرت نہ کروا سکا ہو۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا آمین۔ تو اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ رمضان برکتوں والا مہینہ ہے، بے شک، اس میں ہمیں عبادتیں بے کر شک کے برکتوں اور رحمتوں کا مہینہ ہے، اور ہمارے پیارے آقا صلی اللہ رحمت للعالمین ہیں، پیارے آقا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم، اور یہ اللہ کے وہ واحد نبی ہیں کہ جن کی قوم پر کبھی عذاب نہیں آ سکتا، کیونکہ اللہ تعالیٰ سے انہوں نے وعدہ لیا ہے کہ اللہ میری قوم پر کبھی عذاب نہ لے کر آنا۔ تو اللہ کا شکر ہے ہم اس امت میں سے ہیں کہ جو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ہے، جو سب کے لیے رحمت بن کر آئے ہیں، سب کے لیے محبت اور پیار کا پیغام لے کر آئے، جن کے پاس سے ہمیشہ دعائیں ہی ملی ہیں، جن کے پاس سے ہمیشہ اچھے اعمال ہی ملے ہیں، اس پر عمل کریں گے تو زندگی سنورتی رہے گی۔ ناظرین، ایک مختصر سے وقفے کے بعد آتے ہیں، افطار کے دسترخوان پہ آپ سے ملاقات ہوتی ہے، اور روزہ کشائی کے بچے بھی ہمارا انتظار کر رہے ہیں۔ آپ بھی افطار کی تیاری کیجیے، افطار کے دسترخوان پہ آپ سے ملاقات ہوتی ہے۔ دیکھتے رہیے رمضان میں بول۔